اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا لقيتم فئة فاثبتوا، فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد أوراق الأشجار وبعدد أقطار الأمطار وبعدد دواب الأراضي والبحار وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد كما هو أهله كما هو أهله ومستحقه. معزز سامعین کرام، پوری محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، الفت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. حاضرین کرام، ہمارا رمضان چل رہا ہے، استقامت پر ثابت قدمی اور حالات حاضر. گزشتہ جمعہ میں نے اور اس سے پہلے والی جمعہ بھی عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو استقامت والا عمل بہت زیادہ پسند ہے، چاہے وہ عمل چھوٹا ہو، مختصر ہو، لیکن پابندی کے ساتھ اگر کرتے رہے تو پھر وہ عمل اللہ تعالیٰ کو بے حد پسند ہوتا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی حاضر ہوئے. حاضر ہونے کے بعد عرض کیا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اجازت دیجئے کہ میں پوری زندگی روزہ رکھوں، روز روزہ. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. پھر انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اجازت دیجیے میں ایک دن چھوڑ کر ایک دن روزہ رکھوں. بعض روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول نے اس خواہش کو بھی منع کیا. جب اس صحابی کے چہرے پہ مایوسی نظر آئی
آقا نے فرمایا اے میرے عاشق، بجائے روزانہ روزہ رکھنے کی یا ایک دن چھوڑ کر ایک دن روزہ رکھنے کے، چاند کی 13ویں 14ویں 15ویں جسے ایام بیس کہتے ہیں، مہینے میں 3 دن ان تاریخوں کو روزہ رکھ لے اور پوری زندگی اس پر عمل کرتا رہے، رمضان المبارک میں تو یہ روزے آٹومیٹک اندر داخل ہو جاتے ہیں، غیر رمضان میں شوال سے لے کر پھر شعبان تک، پھر تو ان 3 تاریخوں میں 13ویں چاند کی، چاند کی 14ویں اور چاند کی 15ویں مہینے میں ان 3 دن کے روزے کو تو اپنی زندگی کا ایک حصہ اور نظام بنا لے، اللہ تعالیٰ کو صرف 3 دن کے مہینے کے روزے پابندی کے ساتھ اتنا پسند آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پوری زندگی، اللہ تعالیٰ پوری زندگی تیرے نامۂ اعمال میں ہر دن روزے کا ثواب لکھے۔ ایک عمل چھوٹا ہو لیکن پابندی سے کرتے رہے اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند۔ اور ایک مثال دیتا چلو کہ ایک ہی دن میں اگر 1000-2000 روپے کسی کو خیرات کر دے اور اس کے بعد خاموش بیٹھ جائے، یہ جتنا اللہ تعالیٰ کو پسند ہے اس سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس آدمی کا عمل پسند ہے جو روزانہ 1000-1500-2000 روپے صدقہ خیر خیرات تو نہیں کرتا، 5 روپے روزانہ پابندی کے ساتھ ہر دن کرتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کو اس کی استقامت اور اس کی پابندی بہت زیادہ پسند آتی ہے۔ اس لیے عمل کے اندر استقامت اللہ تبارک و تعالیٰ کو بے حد پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتے تو ایسا بھی کر سکتے تھے نا کہ ایک کام کرو کہ مہینے میں 2 دن صبح سے لے کر تمام شام تک یا 24 گھنٹے نماز پڑھتے رہو، کھانا چھوڑ دو، بیڑی چھوڑ دو، سونا چھوڑ دو، بقیہ 20 پر 8 دن 28 ڈیز آپ جو چاہے کرو، ایسا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے روزانہ 24 گھنٹے میں 1.25 گھنٹے کو تقسیم کر کے 5 حصوں میں رکھ دیا، ایک حصے کا نام فجر، دوسرے حصے کا نام ظہر، تیسرے حصے کا نام عصر، چوتھے حصے کا نام مغرب، پانچویں حصے کا نام عشاء۔ اللہ فرماتے ہیں 1-2 دن مسلسل نماز پڑھ کر پورا مہینہ نماز کے بغیر رہنے سے بہتر ہے کہ روزانہ 2-2 4-4 رکعت نماز فجر ظہر عصر مغرب عشاء کے نام پر ہر دن پڑھتا رہے، مجھے اس عمل سے بھی زیادہ یہ عمل زیادہ پسند ہے۔ ایسے بہت سارے مثالیں میرے اور آپ کے سامنے آ جائیں گے، اگر میں مثال ہی پیش کرتا رہوں تو میں اپنے عنوان سے ہٹ جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ کو استقامت بہت زیادہ پسند ہے، اسی لیے دعا کرتے رہے اے اللہ مجھے ہر عمل میں استقامت عطا فرما، میرے اعمال میں تو مدد عطا فرما۔ نمازوں کے بعد ایک دعا مسنون ہے، سنے، یاد کرے اور پڑھے، ہم عبادت کرتے نہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہمیں عبادت کراتے ہیں، ہم عبادت کرتے نہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہم کو عبادت کراتے ہیں، مسجد ہم آتے نہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہم کو مسجد بلاتے ہیں، اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو ایک مرتبہ ہم سبحان اللہ نہیں کہہ سکتے، ایک قرآن پاک کی آیت نہیں پڑھ سکتے، ایک سجدہ نہیں کر سکتے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل نہ ہو۔ اسی لیے میرے شیخ قطب عالم حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی مجددی دامت برکاتہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کا یہ فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ عبادتیں کراتے ہیں، ورنہ دنیا کے اندر کتنے ایسے بندے ہیں
جو عبادتوں سے دور ہے. حدیث میں بھی آتا ہے یہی, جس کا مطلب میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. کوئی آدمی نماز چھوڑتا ہے, اللہ نہ کرے, سمجھ میں آ رہی ہے بات میری, کوئی آدمی نماز چھوڑتا ہے تو یہ نہ سوچے کہ میں نماز چھوڑ دیا, بلکہ یہ سوچے کہ اللہ اپنے سجدوں کے لیے میرا انتخاب نہیں کیا. اللہ تعالیٰ اپنی عبادت کے لیے مجھے نہیں چنا, میں کتنا بدنصیب ہوں. اسی لیے حدیث پاک میں ایک لفظ آتا ہے, اجلوا بالصلاۃ قبل الفوت, نماز میں جلدی کرو فوت ہونے سے پہلے. بخاری شریف کی حدیث کا ایک لفظ ہے فاتتہ الصلاۃ, جس سے نماز چھوٹ گئی. غور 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 توجہ چاہتا ہوں, فاتتہ الصلاۃ, جس سے نماز چھوٹ گئی. پیغمبر نے یہ نہیں کہا جس نے نماز چھوڑا. نماز چھوڑنے نماز چھوٹنے دونوں میں فرق ہے. نماز اگر کوئی چھوڑتا ہے تو آدمی کا عمل دخل کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے یہ نہیں کہا کہ تم نماز کو چھوڑ رہے ہو, بلکہ آقا نے فرمایا کہ تم کتنے بدنصیب ہو کہ نماز تم کو چھوڑ رہی ہے, تم کتنے بدنصیب ہو کہ نماز تم کو چھوڑ رہی ہے. کوئی آدمی کسی کا دوست ہو, مثال کے طور پر آپ حضرات میرے دوست ہو, میری خوشی کے وقت میں صرف محبوب کو دعوت دوں اور سعد بھائی کو دعوت دوں, بادشاہ کو دعوت دوں اور آپ لوگوں کو دعوت نہ دوں, جبکہ آپ میرے دوست ہو, تو پھر آپ کیا سوچیں گے, کیا کہیں گے آپ, مولانا ہم بھی تو دوست ہیں آپ کے, کھانا مقصد نہیں ہے مولانا, کھانا کہاں نہیں ملتا, بس آپ بلا لیتے تو ہماری شان بڑھ جاتی, آپ بلا لیتے تو ہماری عزت بڑھ جاتی, آپ بلا لیتے تو ہمارا مقام بڑھ جاتا. ہم فخر سے کہہ سکتے کہ مزمل نے ہمیں دعوت دی ہے. میرے ایک دوست ہیں, اگر دو دن میں ان کو فون نہیں کرتا تو وہ بے قرار ہو کر مجھے فون کر دیتے ہیں, بڑی عاجزی کے طور پر کہتے ہیں, مولانا آپ کرتے کہ نہیں کرتے, ہم شکایت نہیں کرتے کیونکہ آپ مصروف رہتے ہیں, اگر میں کرتا ہوں تو ذرا اٹھا لو مولانا, اس لیے کہ میں فون کر کو تمہیں نہیں اٹھاؤ تو مجھے نیند نہیں آتی, قسم کھا کر کہتے ہیں, بے قراری ہو جاتی ہے. یہ محبت ہے. یہ اگر میں اپنی کسی خوشی میں میرے دو دوستوں کو دعوت دوں, بقیہ دوستوں کو دعوت نہ دوں, تو دوست کیا بولتے ہیں, مولانا نے ہم کو چھوڑ دیا, یہ کیا دوستی کا حق ہے, مولانا کیوں چھوڑے, آخر انہوں نے مجھے کیوں یاد نہیں کیا, میں کتنا بدنصیب ہوں کہ مولانا نے مجھے دعوت نہیں دی. بالکل اسی طریقے سے فجر ظہر عصر مغرب عشاء اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوشی کے اوقات ہیں. اللہ تعالیٰ مؤذنوں کے ذریعے سے اپنے بندوں کو بلاتے ہیں, آؤ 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 نماز کی طرف آؤ, فلاح و بہبودی کی طرف آؤ, کامیابی کی طرف آؤ. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اپنے گھر میں آنے کی سعادت عطا فرماتے ہیں جس سے وہ محبت کرتے ہیں. نماز کو ہم نہیں چھوڑتے, بلکہ نماز سے ہم چھوٹ جاتے ہیں, نماز ہم کو چھوڑ دیتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے تو دو دن مہینے میں یا تین دن 24 گھنٹے نماز پڑھنے کا حکم دے کر بقیہ 25 دن آپ کو چھٹی دے دیتے, لیکن اللہ نے یہ نہیں کیا, بلکہ روزانہ 5 وقت مختصر طے کر دیے اور اپنے بندوں سے کہا کہ 1-2 دن 24 گھنٹے نماز پڑھنے کے بجائے روزانہ 5 وقت پابندی کے ساتھ نماز پڑھتا رہے. اسی عمل کو استقامت کہتے ہیں, استقامت کہتے ہیں, پابندی سے کسی عمل کو کرنا. آگے بڑھئے, جب آدمی ارادہ کر لیتا ہے کہ میں اس عمل کو کرنا ہے, تھوڑا تھوڑا کرنا ہے, وہ عمل کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو, اللہ تعالیٰ اس کے حوصلے, اس کے جذبے, اس کی ہمت
اور اس کی استقامت اور اس کی ثابت قدمی سے اس کے بڑے عمل کو بھی بہت چھوٹا بنا دیتے ہیں، آسان بنا دیتے ہیں۔ آپ کا کام، میرا کام، پابندی کے ساتھ عمل کرنے کے لیے میدان میں اترنا، عمل کو آسان بنانا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ کوئی آدمی بڑے عمل کو کرنے کے لیے، بڑے عمل کو کرنے کا ارادہ کرتا ہے، نظر اس کی اللہ پر ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس عمل کو آسان بنا دیتے ہیں۔ کوئی آدمی چھوٹا عمل بھی کرتا ہے، اس کی نظر اللہ پر نہیں ہوتی، صرف عمل پر ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اس عمل کو مشکل بنا دیتے ہیں۔ ہماری مسجد عمر فاروق میں جمعے کا جو بیان ہوتا ہے، تقریباً پورا ہندوستان پریشان ہے۔ مولانا، یہ جو یوٹیوب میں آپ کا بیان آتا ہے، یہ جلسے کا بیان ہے کہ جمعے کا بیان ہے؟ میں نے کہا کہ میرے ساتھی صاف لکھتے ہیں جمعہ بیان، تاریخ کے ساتھ۔ تو پھر پوچھنے والے پوچھتے ہیں، مولانا ڈیڑھ گھنٹہ، سوا گھنٹہ جمعے میں بیان؟ میں نے کہا کہ آپ کے لیے جمعے کا صرف ڈیڑھ گھنٹے کا بیان بڑا نظر آتا ہے، جبکہ ہمارے ساتھیاں اس ڈیڑھ گھنٹے کے بیان کو بھی بہت چھوٹا سمجھتے ہیں۔ جمعے کے بعد بولتے ہیں، کیا مولانا ہمیں آ کر بیٹھتے، وقت کب ختم ہوتا پتا نہیں، کیونکہ آپ کی نظر عمل پر نہیں، آپ کی نظر اللہ پر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ڈیڑھ گھنٹے کو 20-25 منٹ کی طرح بنا کر پیش کر دیتا ہے۔ جو لوگ عمل کرتے ہیں، 20-25 منٹ پر جن کی نظر ہوتی ہے، ان کی نظر اللہ پر نہیں ہوتی، ایسے لوگ اس مسجد کو اگر جاتے ہیں جہاں صرف آدھا گھنٹہ بیان ہوتا ہے، تو ان کو وہ آدھا گھنٹہ بھی پہاڑ نظر آتا ہے۔ بات صحیح ہے کہ غلط ہے؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ڈیڑھ گھنٹہ، سوا گھنٹہ، کل فرض نماز کے ادا ہونے تک ہماری مسجد عمر فاروق کے اندر جمعے کا نظام اور نصاب 1.25 گھنٹے تقریباً ہوتا ہے۔ ہندوستان کی کسی مسجد میں 1.25 گھنٹے کا نظام جمعے کا ہے؟ پھر بھی یہ 1.25 گھنٹے کیسے گزرتے ہیں، نہ آپ کو پتا چلتا ہے، نہ الحمدللہ مجھے پتا چلتا ہے۔ میں پورا ہفتہ جو تیاری کر کے آتا ہوں، نوٹس لکھ کر آتا ہوں، اگر وہ نوٹس 25-30 سطر پر لائن پر ہوتے ہیں، میں 2-3 لائن بھی ادا نہیں کرتا، میرا وقت ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پہاڑ جیسے عمل کو بھی اس پر جو بھروسہ کرتے ہیں، اس بھروسے کو اللہ تعالیٰ قبول فرما کر پہاڑ جیسے عمل کو بھی آسان بنا دیتے ہیں۔ اللہ کی ایک عادت ہے میرے دوستو، سب سے پہلے عمل کو بڑا بنا کر پیش کرتے ہیں۔ جب کرنے والے کرنے کے لیے میدان پر اتر جاتے ہیں، اس عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا آسان بنا دیتے ہیں، جو کام ہمارے سے صدیوں میں نہیں ہوتا، ہمارے اولیاء وہ کام کو لمحات میں کر دیتے ہیں۔ اب ایسے وقت میں، ہندوستان کے اس بالکل نازک وقت میں، ملکوں کا نام لینے کے لیے بھی ڈر ہوتا ہے، چاہے وہ نازک سیاست کے اعتبار سے ہو کہ طبیعت کے اعتبار سے ہو۔ طبیعت کے اعتبار سے اس وقت ساری دنیا کا حال بڑا نازک ہے، ایسے وقت میں چائنا کا نام لیتے ہوئے ڈر لگتا ہے۔ کیوں؟ وائرس، وائرس۔ سیاسی اعتبار سے ہمارے ملک کا حال بہت نازک ہے، ایسے وقت میں 1-2 مرتبہ اگر پاکستان کا نام لے لیے تو ڈر لگتا ہے۔
لیکن صرف لفظ کو سن کر کوئی اپنے خیال کو غلط نہ کرے، آگے اور پیچھے سنے۔ اور ہمارے ملک میں آگے اور پیچھے، آگے اور بعد میں سننے کا مزاج ختم ہو گیا۔ تمہاری ماں کو اتنا سنتے ہی مزمل صاحب پر پتوا کہ مزمل صاحب بھی ماں کی گالی دیے۔ باپ کا کیا جملہ ہے، تمہاری ماں کو ہمارا سلام سنا دے۔ یہ سلام سنا دے سننے سے پہلے جو آدمی اپنے خیال کو پکاتا ہے وہ نادان ہے، نادان ہے، نادان ہے۔ بات پوری سننا، بات پوری سننا، پوری بات سننا۔ صرف لفظ سے پاکستان کا نام لے لیا تو پھر پوری میڈیا اس کے پیچھے پڑ جاتی ہے، یہ بار بار کیوں نام لیتا ہے۔ ان لوگوں کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ ملک تھا جو 1947 سے پہلے ہمارے ملک کا ایک اٹوٹ حصہ تھا، اور ہمارے اولیاء اس زمین کے ہمارے ملک میں پھیلے ہوئے ہیں۔ جہاں خواجہ بندے نواز و غریب النواز علیہم الرحمہ کی خبریں یہاں پر ہیں، ویسے ہی وہاں بھی بہت بڑے اولیاء کی قبریں ہیں۔ حضرت شاہ ابو علی شاہ قلندر کی قبر وہاں ہے، حضرت شاہ فخر الدین اولیاء کی قبر وہاں پر ہے، حضرت شاہ شیخ زکریہ ملتانی کی قبر وہاں پر ہے۔ یہ 1947 سے پہلے کے اولیاء کی قبریں۔ وہاں پر ایک بزرگ کی قبر ہے ملتان میں، حضرت شیخ زکریہ ملتانی۔ کبھی کسی زمانے میں نے قرآن کی عظمت پر یہ واقعہ پیش کیا تھا جو مجھے یاد ہے، شاید آپ کو یاد ہوگا۔ پورا قرآن پاک سبحان اللہ 30 پارے ہیں اس میں۔ کتنے پارے معلوم کیا آپ لوگوں کو، پورے قرآن میں کتنے پارے؟ 30 پارے۔ ابھی بھی ہمارے گھر کی عورتوں کا دماغ، ایمان کمزور ہے، پکا نہیں ہوا۔ سفر میں تھا بہار کے، اچانک بنگلور سے فون آ رہا ہے، یہ کما میری پوچھ رہی ہے، حضرت ہمارے گھر کے بازو ایک نئے پڑوس آئے ہوئے ہیں، وہ عجیب عجیب باتیں کر رہے ہیں۔ میں نے کہا کہ کیا عجیب باتیں کر رہے ہیں، مودی اور امیت شاہ کی طرح عجیب باتیں کر رہے ہیں؟ نہیں حضرت، وہ عنوانی چلک، یہ عنوانی چلک۔ میں نے پوچھا کیا عنوان ہے، انہوں نے کہا کہ حضرت ہمیں بچپن سے سننے کو تھے 30 پارے 30 پارے بول کر، ہمارے گھر کے بازو نئی پڑوس آئی نا، انہیں بول رہی ہے 40 پارے کہتے، 30 پارے شریعت کے کہتے، 10 پارے ماری بک کے۔ یہ 10 پارے کہاں ہی حضرت، یہ والا تو نہیں لا سکتی ماں، میں آپ کو لا کے دیتا ہوں۔ اترے 30 پارے۔ امت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ 30 پارے، عقیدہ بھی یہی ہے کہ 30 پارے، حقیقت بھی یہی ہے کہ 30 پارے۔ ابو بکر کا عقیدہ 30 پاروں کا، عمر کا عقیدہ 30 پاروں کا، عثمان و علی کا عقیدہ 30 پاروں کا۔ 1,40,000 سے زیادہ اصحاب رسول کا عقیدہ 30 پاروں کا، انگنت تابعین و تبع تابعین و اولیاء، کروڑوں اربوں علماء، مفسرین، محدثین، صوفیاء، سلوک، خطب ابدالوں کا اس بات پر اتفاق ہے کہ 30 پارے۔ اور آج امت کا ایمان ابھی بھی کمزور ہے، کتنے پارے ہیں؟ 30 پارے۔ سورتیں کتنی ہیں؟ 114 سورتیں کم سے کم۔ ایسے باتیں تمہیں چھوٹے چھوٹے باتیں یاد رکھو، گاڑی چلاؤ۔ 114 سورتیں۔ کبھی قرآن کا تعارف انشاءاللہ تعالی رمضان کی راتوں میں پیش کروں گا، بڑا بہترین اور خوبصورت انٹروڈیوز ہے قرآن پاک کا۔ 114 سورتیں، 6,660 پر 6 تقریباً آیات،
6666 چار چھ چھ ہزار چھ سو سات پر چھ آیات. یاد رکھ لو چار چھ ملائیں گے تو جو گنتی ہوتی ہے وہ قرآن پاک کی آیات. آئندہ جمعہ پوچھا تو بولتے کہاں حضرت پوچھتے کہ آئندہ جمعہ جانا پی با. اور میں بتاتا ہوں اور ایج بتاتا ہوں سنو, عمل بڑا ہو, حوصلے اگر مضبوط ہو تو عمل کو خدا آسان بنا دیتے. میں ایک بہت بڑا پیغام دینا چاہتا ہوں اس لیے مقدمہ پیش کر رہا ہوں, پہلی باتیں پیش کر رہا ہوں. عمل کتنا ہی بڑا ہو ہمیں کیا لینا دینا ہے, وہ عمل کرنے کا حکم کون دیے؟ اللہ دیا. الدین یسر, دین آسان ہے. اللہ تبارک و تعالی بندوں پر مصیبت نہیں چاہتے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, بندے کے اندر جو طاقت ہے اللہ تعالیٰ اس طاقت کے اندر ہی عمل کو بنا دیا ہے. ہماری طاقت سے زیادہ کوئی عمل نہیں. اٹھتے ہی اٹھتے نماز پڑھنے کا حکم, سو کر اٹھتے ہیں تقریباً 6-8 گھنٹے سوتے ہیں, اسی لیے تہجد میں اٹھ گئے فجر آسان, کیونکہ اٹھنے کے بعد جاگنے کی عادت پڑ گئی. اب بیچ میں 1-2-3 چائے پی لیے اور بھی طبیعت میں بشاشت آ گئی, اذان ہو گئی, سنت پڑھ لیے, سیدھے مسجد کو چلے گئے آسان. اگر تہجد نہیں پڑھے اٹھتے ہی آپ کو وضو کرنا پڑے گا, سنت پڑھ کر فجر میں کھڑنا پڑے گا. اب ظہر میں جو رکاتے ہیں, عصر میں جو رکاتے ہیں, مغرب میں جو رکاتے ہیں, عشاء میں جو رکاتے ہیں, ان تمام رکاتوں کے مقابلے میں سب سے کم رکاتے کون سے وقت کی نماز میں ہیں؟ فجر کی نماز میں ہیں. ظہر میں کتنی رکاتے؟ ارے ٹوٹل سنت فرض سب ملا کر بولو 12 رکاتے, 4 سنت 4 فرض, پھر 2 سنت 2 نفل, 12 رکعت ظہر میں. عصر میں کتنی رکعتیں ہیں؟ 8, پہلے 4 سنت بعد میں 4 فرض. مغرب میں کتنی رکعتیں ہیں احناف کے نزدیک؟ کیونکہ شوافی حضرات کے نزدیک مغرب کی 3 رکعت سے پہلے 2 رکعت الگ ہے سنت, لیکن احناف کے نزدیک نہیں ہے. کیونکہ ہمارا غلبہ یہاں پر احناف کا ہے تو میں تعداد احناف کی بتاتا چلوں, 3 رکعت فرض, 2 رکعت سنت, 2 رکعت نفل. کتنے رکعت ہوئے؟ 7 رکعت ہوئے. عشاء میں کتنی رکعت؟ 4 سنت 4 فرض. کتنے ہوئے؟ 8. 2 رکعت سنت کتنے ہوئے؟ 10. 3 رکعت واجب کتنے ہوئے؟ 13 رکعت ہو گئے. ظہر عصر مغرب عشاء میں زیادہ رکعتیں فجر میں کیوں؟ 4 رکعت 2 سنت 2, کیونکہ آدمی تھک کر اٹھا ہوا ہے. اگر 10-15 رکعت کی ذمہ داری اس پر ڈال دے تو مزید وہ تھکان میں مبتلا ہو جائے گا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندو میں نے تم کو پیدا کیا ہے, تم کو جانتا ہوں, تمہاری طاقت کیا ہے, تمہاری اوقات کیا ہے, تمہاری حیثیت کیا ہے, تمہاری ہمت کیا ہے, اور میرا کوئی عمل تمہاری طاقت سے باہر نہیں ہوگا, میرا کوئی حکم تمہاری طاقت سے باہر نہیں ہوگا. اس لیے میں جو بھی عبادت کا قانون بنایا ہوں تمہاری طاقت کے اندر بنایا ہوں. صبح صبح اٹھتے ہیں, یہ 2 رکعت سنت نماز پڑھ لو, 2 رکعت فرض نماز پڑھ لو. اور سنت نماز بھی اتنی مختصر, حدیث پاک میں آتا ہے کبھی کبھار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال کی اذان ادھر ہوتی اور ادھر اللہ کے رسول فجر کی سنت پڑھتے, بلال کی اذان ختم ہونے سے پہلے پہلے نبی کی 2 رکعت سنت ختم ہو جائے, اتنی مختصر بھی پڑھتے اللہ کے رسول. اسی لیے فجر کی 2 رکعت سنت نماز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکثر پہلی رکعت میں قل یا ایہا الکافرون اور دوسری رکعت میں قل ہو اللہ احد پڑھتے.
بڑی عجیب باتیں لکھے ہیں علماء کرام نے. فجر کی سنت جلدی پڑھ کر فرض نماز کے بیچ کا وقت ذرا زیادہ کرو تاکہ دعا کے قبول ہونے کا وقت ہے اور یہ وقت دعا میں لگاؤ. احرام کی دو رکعت نماز پڑھو گے تو بہت مختصر پڑھو, سفر میں دو رکعت نماز پڑھو گے بہت مختصر پڑھو. الدین یسر, دین آسان ہے, بہت دین آسان ہے, طاقت سے بڑھ کر کوئی عمل نہیں. تو غرض میرے دوستو, قرآن پاک کے اندر 30 پارے, 114 سورتیں, 6607 پر 6 آیات الحمدللہ, اور ایک پارا پڑھنے کے لیے حافظ قرآن کو کم سے کم آدھا سے پونا گھنٹہ لگتا ہے. کیا آدھے سے پونا گھنٹہ لگتا ہے حافظ قرآن کو. کوئی ناظرہ بہت اچھا پڑھا ہے, کسی اچھے مستند عالم دین سے ناظرہ پڑھا ہوا ہے, وہ بھی تقریباً آدھے گھنٹے کے اندر ایک پارا پڑھ لیتا ہے. لیکن حافظ قرآن سے تو جلدی ناظرہ پڑھنے والا قرآن نہیں پڑھ سکتا, یہ بات یاد رکھیں. گھروں کے اندر بعض لوگ قرآن خوانی کے لیے بعض حافظوں کو بلاتے ہیں, جائز ہے کہ نہیں جائز ہے؟ مولانا مفتی ضرب علی خان صاحب دامت برکاتہم نے فرمایا, بلا کر پڑھا سکتے ہیں. جب تم گاڑی نہیں چلا سکتے تو چلانے والے کو رکھتے ہیں, ویسے جب تم قرآن نہیں پڑھتے تو پڑھنے والے کو رکھو, لیکن ہمیشہ پڑھنے والوں سے نہ پڑھاؤ, تم بھی پڑھنے کی کوشش کرو. تمہاری کوشش انتہا کو پہنچنے تک تم کسی سے قرآن پڑھا لو. اب 5-6 حفاظ کرام آتے ہیں, وہ ڈپارٹمنٹ ہی کچھ اور ہوتا ہے, خاص ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے قرآن خوانی کا, ایک خاص ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, 7-8 حافظہ مل جاتے ہیں, ایک ایک دن میں تقریباً 7-7, 8-8 جگہ قرآن پڑھنے کے لیے جاتے ہیں. بیچارہ اللہ کا بندہ قرآن کے کتنے پارے, قرآن کے کتنی صورتیں, قرآن کتنے گھنٹے میں پڑھا جاتا ہے پتہ نہیں ہے. بلایا بلایا مولانا کو, ایک مولانا کو بلایا, 6-7 ساتھیوں کو بلا لے کر, آ جاؤ مولانا ہمارے گھر میں قرآن پاک پڑھنا ہے, جسے قرآن خوانی کہتے ہیں. اور اس کے بعد وہ جو حافظ صاحب ہوتے ہیں قیمت بھی طے کرتے ہیں, ہم آئیں گے تو 5,000 روپے دینا پڑے گا. اب یہ قیمت لگا کر قرآن پاک پڑھنا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے, اس میں علماء کرام کا اختلاف ہے. بعض علماء نے جائز بھی قرار دیا ہے. اب ان کا فرض بنتا ہے کہ قرآن پڑھنے کے لیے جو آیا ہے ان کے لیے چائے پانی کا, بسکٹ کا اور بریانی کا, فالودے کا بھی انتظام کر دے, کیونکہ قرآن پڑھنے والے آدمی کا منہ میٹھا نہیں کرو گے تو پھر کس کا کرو گے؟ کاؤنسلر آئے تو 50,000 کا دسترخوان جوڑ ڈالو, یہ ملنے آئے تو 1,00,000 روپے برباد کر دو, جس کے پھول کے مالے پر 1,000,000 روپے برباد کرتے ہو, قرآن پاک پڑھنے والوں پر کیا 100 روپے برباد نہیں کر سکتے؟ ابھی گلبرگہ کے پاس گیا تھا, رائے چور اس طرف کا دورہ کیا تھا, ایک مسجد کی افتتاح ہوئی تھی وہاں پر, میں نہیں گیا, راستے میں مولانا یہ کل ہی ہماری مسجد کی افتتاح ہوئی, ماشاءاللہ بڑی اچھی مسجد ہے, بھی سادی سیدھی ہائی وے میں مسجد ہے, مسجد کے بالکل ادھر ایک جھاڑ تھا, اتنا بڑا ہار تھا وہ جھاڑ میں, کم سے کم 10 میت اندر ہو سکتے, اتنا بڑا ہار, 30,000-40,000 روپے کا رہا ہار, اتنا بڑا ہار کس میں ہے؟ جھاڑ میں ہے, جھاڑ میں, درخت میں. میرے کار کے ساتھیوں نے کہا, مولانا اس مسجد کی افتتاح میں ہمیں کرناٹک کے ایک توپ کو دعوت دیے تھے, توپ کو, توپ کو لیڈر کو دعوت دیے تھے, ان کے لیے ہار بنائے سو یہ اتفاق سے وہ آئے نہیں, وہ ہار ہوٹ لٹکا دلے جس کے پھول مرجھا گئے. لیڈر آئے تو 40-50,000 کا ہار بناؤ, دسترخوان لاکھوں کے جوڑو, قرآن پڑھنے والا آئے تو اس کے لیے دسترخوان نہ جوڑے تو پھر کیا کریں گے؟ میرے حال وہ آتے ہیں, اس میں سے کچھ صحیح بھی ہوتے ہیں کچھ غلط بھی ہوتے ہیں. صحیح لوگ پورا قرآن پڑھتے ہیں, جو سوداگر ہوتے ہیں وہ پاؤ پاؤ آدھا آدھا پارا ہر پارے کا پڑھ کر اٹھ کر چلے جاتے ہیں, پیسے لے کر چلے جاتے ہیں.
ایک گھنٹے میں پورا قرآن ختم ہو جاتا ہے، چھ آدمی مل کر پڑھ دیتے ہیں، کیسے پڑھتے ہیں معلوم نہیں، 4G ہے کیا ان کے پاس؟ قرآن پڑھے تو مزے سے پڑھنا، مزہ لے کر پڑھنا، پڑھنے والے کو بھی مزہ آ جائے، سننے والے کو بھی مزہ آ جائے۔ تمہیں کیا معلوم ہے کہ اب چائنا کے اندر قرآن راج کر رہا ہے، قرآن اٹھا اٹھا کر آنکھوں سے لگا لگا کر رو رہے ہیں۔ اے چائنا، قرآن کے خلاف بولنے سے پہلے اگر قرآن کو اٹھا کر روتے تو اللہ تعالیٰ کرونا وائرس نازل نہ کرتا، تمہاری ہدایت کے فیصلے نازل کرتا۔ اب اٹھا کر کیا فائدہ؟ موت کے وقت توبہ قبول نہیں ہوتی، عذاب نازل ہو گیا تم لاکھ خدا کو پکارو نہیں۔ وہی قرآن کو جلانے کی بات کر رہا تھا نا جینا، وہی قرآن کو مٹانے کی بات کر رہا تھا نا چینا، وہی قرآن کو پھاڑنے کی بات کر رہا تھا نا چینا۔ اب کرونا وائرس آ گیا، منگا رہے ساری دنیا سے قرآن، کوئی نئی اور چھپی ہوئی بات نہیں ہے، آپ کے واٹس ایپ پہ باتیں پہنچی ہوں گی، اور حقیقت بھی یہی ہے، قرآن کو لینے کے لیے ایسے دوڑ رہے ہیں جیسے کئی دن کے بھوکے گاؤں والے ایک روٹی کے ٹکڑے کو چھیننے کے لیے دوڑ رہے ہیں۔ اس کے ہاتھ میں اگر قرآن مل گیا تو پھر اسے مبارکباد دے رہا ہے، اس کے ہاتھ میں اگر قرآن مل گیا اسے مبارکباد دے رہا ہے۔ مردے ہوں کہ عورتیں، قرآن پاک جسے مل گیا وہ سینے سے لگا رہے ہیں، سر میں رکھ رہے ہیں، چہرے میں لگا رہے ہیں، اب رو رہے ہیں، رو رہے ہیں، رو رہے ہیں، پھر بھی ان کے رونے کو دیکھ کر محمد کے حقیقی غلاموں کو ترس آ رہا ہے۔ میں نے جب وہ ویڈیو کلپ دیکھا تو مجھے بھی رونا آ گیا، میں نے بھی دعا کیا کہ اے اللہ آپ بڑے رحیم و کریم ہیں، آپ بڑے غفور و غفار ہیں، آپ بڑی بخشش کرنے والے ہیں، آپ مہلت دینے والے ہیں، ہم اگر آپ کے بندے ہیں یہ بھی آپ کے بندے ہیں۔ جب آپ نے ان کے اندر احساس پیدا کر دیا قرآن کی مخالفت میں ہمیں یہ عذاب آیا ہے، اب انہوں نے میرے نبی پر نازل ہونے والی کتاب کو اٹھا لیا ہے، سینے سے لگا لیا ہے، چہرے پر مل لیا ہے، سر پہ رکھ لیا ہے، بوسہ دے دیا ہے، اپنی کتاب کو اتنے ادب سے نہیں اٹھائے، اتنی محبت سے نہیں اٹھائے ہیں جتنی کی محبت سے آپ کی کتاب کو اٹھائے ہیں۔ اے اللہ اب تو آپ اس قرآن کا معجزہ دکھا دیجئے، اب تو آپ اس قرآن کا معجزہ دکھا دیجئے۔ قرآن کو سمجھو، آگے آئیں گی باتیں کچھ ذہن میں ہے، کہوں گا آپ کے سامنے، مجھے صرف استقامت اور ثابت قدمی پر لے کر چلنا ہے، پھر حالات پیش کرنا ہے۔ اٹھاؤ دوستو قرآن اٹھاؤ، جو لوگ اپنے ہاتھوں میں اللہ کا قرآن اٹھاتے ہیں، اللہ کی کتاب اٹھاتے ہیں، قرآن مجید اٹھاتے ہیں، ان کو کسی اور ڈیٹال سے اپنے ہاتھوں کو دھونے کی ضرورت نہیں ہے، ان ہاتھوں میں خدا کی قسم کوئی انفیکشن نہیں ہوگا، بلکہ ان کے ہاتھوں سے مسافہ کرنے والوں کے ہاتھوں کا انفیکشن ختم ہو جائے گا۔ قرآن پڑھو تو مزہ لے کر پڑھو، سنے تو مزہ لے کر سننا۔ اب قرآن کا معجزہ ساری دنیا کو نظر آ رہا ہے، نبی کی سنتیں ساری دنیا اپنا رہی ہے، شرم اور حیا کو ساری دنیا سینے سے لگا رہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ساری دنیا کی بے حیا عورتیں، عورت عورت ہے صاحب، ساری دنیا کی بے حیا عورتیں، کچھ علماء نے ان کو اسلام کا پیغام انسانیت کے راستے سے پیش کیا کہ اے دنیا کی مائیں اور بہنیں، تم کو اتنا کھلا ہونا نہیں، اتنا برہنہ ہونا نہیں، عورت یہ قیمتی چیز ہے، قیمتی چیز، عورت اللہ تعالی کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، نعمت، مرد کی طرح نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل سے کہا ایک مرتبہ کہ جبرائیل جاؤ، جا کر عرش کے نیچے ہمارے خزانے ہیں، دیکھ کر آؤ۔ حضرت جبرائیل گئے،
اور جا کر عرش کے نیچے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور خزانے دیکھ کر آئے. اللہ تعالیٰ نے جبرائیل سے پوچھا ہے جبرائیل ہمارے خزانے کیسے لگے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا پروردگار عالم، پروردگار عالم، ہمیں آپ کے خزانے بہت پسند آئے، بھلا آپ کوئی چیز ایسی ویسی بھی بیکار کر سکتے؟ اچھا جبرائیل ہمارے خزانوں میں سب سے زیادہ تمہیں کون سی چیزیں پسند آئی؟ یاد رکھو، یاد رکھو، یاد رکھو، دشمنوں کے گھروں کے دروازے کھٹکھٹا چکا ہے اللہ کا عذاب، اگر اس عمل میں ہم مبتلا ہوئے ہمارے دروازے کھٹکھٹانے میں دیر نہیں لگے گی. آج کل بہت پیارے مسلمان بولتے حضرت یہ عذاب دشمنوں کو آیا سو حضرت، صحیح بات ہے دشمنوں کو آیا، دشمنوں کو آیا تو سبب کیا ہے یہ معلوم کرو، عقل ہے بھیجا ہے تو میری بات سمجھو، عذاب تو دشمنوں پر آیا، سبب کیا ہے؟ بے حیائی، اگر وہ بے حیائی ہمارے اندر ہو تو پھر وہ عذاب یہاں بھی آ سکتا ہے. کرونا وائرس کے آنے کے کئی اسباب، کرونا وائرس کے آنے کے کئی اسباب، جیسا کہ دو جمعہ پہلے میں نے کہا تھا نا، غلط گوشت کا استعمال کیا، حرام جانوروں اور پرندوں کا استعمال کیا، ایک سبب یہ ہے، تو کرونا وائرس کے آنے کے اسباب میں سے ایک سبب بے حیائی سر چڑھ کر بولنے لگی جاپان اور چائنا میں، امریکہ میں. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، بات آ ہی گئی تو بول دیتا ہوں، ایک سوال پیدا ہوتا ہے، حضرت چائنا میں بے حیائی کی وجہ سے کرونا وائرس آیا، جاپان میں اور امریکہ میں دوسرے ملکوں میں بے حیائی کی وجہ سے کرونا وائرس آیا، پھر ایران میں کیوں آیا؟ آپ کو معلوم ہے ایران میں بھی آیا ہے کرونا وائرس، 70,000 قیدیوں کو ایران حکومت نے، جن پر قصاص قتل واجب ہو چکا تھا، ایسے قیدیوں کو بھی آن ہی آن کے اندر سب کو رہا کر دیا ایران نے، ایران میں آیا ہے کرونا وائرس. وہاں کون سی بے حیائی حضرت؟ حضرت حسین کی مزار اقدس ہے نا وہاں پر، مقدس مقامات ہیں نا وہاں پر، ہے شیعہ بھائیوں کا ملک، لیکن ہم ایران کی زمین سے نفرت نہیں کرتے، میرے نبی کا نواسا ہے وہاں پر، فاطمہ کا لگتے جگر ہے وہاں پر، علی کا نور نظر ہے اور شجاعت و ہمت کا ٹکڑا وہاں پر ہے. ایران کی زمین سے ہمیں کوئی نفرت نہیں، اعتراض نہیں، ایران کی زمین سے ہمیں کوئی نفرت نہیں، اعتراض نہیں، لیکن جب سوال پیدا ہوا نا کہ چائنا کے اندر کرونا وائرس آیا تو پھر ایران کے اندر کیوں آیا؟ جواب سنو، کئی جواب ہیں ایران میں کرونا وائرس آنے کی. یہ عذاب دراصل اللہ اس کے رسول قرآن اور شریعت سے ٹکرانے کی وجہ سے آیا، اللہ سے ٹکرانے کی وجہ سے، شریعت سے ٹکرانے کی وجہ سے، سچی انسانیت سے ٹکرانے کی وجہ سے، عزت اور آبرو سے ٹکرانے کی وجہ سے، بڑوں کے ساتھ گستاخی کرنے کی وجہ سے یہ عذاب آیا. ایک جگہ پر لکھا ہوا ہے کہ ایران کے اندر یہ کرونا وائرس آنے کی وجہ کیا ہے، ایک بات جو میں نے پڑھی وہ بتا دوں اور ایک بات جو میرے ذہن میں ہے وہ بتا دوں، غور سے سننا، جو میں نے پڑھا پہلے وہ بتا دوں کہ ایران کے اندر کرونا وائرس کیوں آیا، اس لیے کہ ساری دنیا میں ایران اسلامی ملکوں میں شامل ہوتا ہے. آپ امریکہ کو پوچھو کہ ایران کیا ہے، مسلمانوں کا ملک ہے، چائنا کیا ہے، مسلمانوں کا ملک ہے، جاپان کیا ہے، مسلمانوں کا ملک ہے، حالانکہ اہل سنت والجماعت کی روح سے ایران اسلامی ملک نہیں ہے، کیونکہ شیعہ دراصل اسلام سے خارج اور باہر ہے،
خاص طور پر شیعہ کے دو ایسے عقیدے ہیں جسے اسلام کبھی برداشت نہیں کرتا. یہ ایک عقیدہ کیا ہے کہ ہمارے پاس، میرے پاس، اہل سنت والجماعت کے پاس مسجد نبوی میں جو قرآن ہے، مکہ مکرمہ میں جو قرآن ہے، مسلمانوں کے پاس جو 30 پارے اور 114 سورتوں کا الحمدللہ جو سلامت قرآن ہے، ایران اس قرآن کو نہیں مانتا. ایران اس قرآن کو نہیں مانتا. اور قرآن میں بھی وہ آیات جس میں صحابہ کی عظمتیں آئی ہیں، ابو بکر کی اشارتاً تعریف آئی ہے، حضرت عمر فاروق کے منشا کے مطابق وہ آیات جو قرآن میں آسمان سے اترے ہیں، قرآن پاک کی ان آیات کو شیعہ کسی صورت سے مانتے نہیں. ان کے نزدیک ہمارے پاس جو قرآن ہے، الاعوذ باللہ، وہ بدلا ہوا قرآن ہے. یہ انہوں نے قرآن کے ساتھ کھلی گستاخی کی. دوسری بات یہ ہے کہ قرآن کے بعد ایران نے صحابہ کے شان میں گستاخی ہے اور آج بھی کر رہے ہیں. افضل البشر بعد الانبیاء، حضرت ابو بکر کی شان میں گستاخی، عمر فاروق کے شان میں گستاخی، عثمان غنی کے شان میں گستاخی، اما عائشہ کے شان میں گستاخی، اما حفصہ کے شان میں گستاخی. خاص طور پر ایران میں کرونا وائرس آنے کا تیسرا سبب وہی جو چائنا کے اندر پایا گیا، جو ایران میں پایا جاتا ہے. بس چائنا کے اندر بے حیائی کو بے حیائی کے طور پر استعمال کرتے ہیں، لیکن ایران کے اندر بے حیائی کو شریعت کا نام دے کر استعمال کرتے ہیں. نکاحوں میں سے ایک نکاح ایران میں چلتا ہے، اس نکاح کا نام ہے نکاح متا. نکاح متا کسے کہتے ہیں؟ سنو سمجھو. نکاح متا کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی کسی گاؤں کو سفر کے لیے گیا، وہاں 2-3 دن رہنا ہے، تو پھر 2-3 دن کے لیے نکاح کرتا ہے، آتے وقت طلاق دے کر کچھ پیسے دے کر آ جاتا ہے، اسے کہتے ہیں نکاح متا. پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے اس قسم کا نکاح کر کے عورتوں کی عزتوں کے ساتھ مذاق کیا جاتا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور خیبر کے موقع پر 2 چیزوں کو حرام قرار دے دیا، یہ گھوڑے کے گوشت کو حرام قرار دے دیا، دوسرا نکاح متا کو حرام قرار دے دیا. نکاح متا دراصل عورتوں کی عزت اور آبرو کے ساتھ مذاق کرنے کے مترادف ہے. حیدرآباد کیوں گیا؟ اگر کوئی اللہ کا بندہ 4 دن وہاں رہنے کا ارادہ ہوا تو 4 دن کے لیے نکاح کرتا ہے، اگر کلکتہ کو گیا 8 دن رہنا پڑتا ہے تو 8 دن کے لیے وہاں نکاح کر کے آتے وقت طلاق دے کر بیوی کو کچھ پیسے دے کر آ جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے صاف اور کھلے طور پر اس قسم کے نکاح کو حرام قرار دے دیا، لیکن پیغمبر کے اس فرمان کو مانے بغیر ہم ایران کے اندر اس قسم کا نکاح ہوتا ہے. ساری دنیا کے شیعہ جو بھی ایران کو جاتے ہیں، ان کے بیوی بچے دوسرے ملکوں میں ہو، وہاں جا کر وہ اپنی عیاشی اور فحاشی کو پورا کرنے کے لیے وہاں 2 دن کا نکاح کرتے ہیں، ایک رات کا نکاح کرتے ہیں، 1 دن کا نکاح کرتے ہیں، اور 8 دن کا نکاح کرتے ہیں، 1 مہینے کا نکاح کرتے ہیں، جبکہ جس چیز کو اللہ کے حکم سے پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دے دیا ہے، وہ حرام ہی رہے گا، اس پر نکاح کا لفظ تو نہیں آئے گا، وہ اندر اندر سے زنا کا ایک طریقہ ہے. یہ سبب ہے کرونا وائرس آنے کا. اور سنتے جاؤ، بات آ گئی تو میں کچھ باتیں کرونا وائرس کے بارے میں ہی کہہ دوں. ایران کے اندر، چائنا کے اندر، دنیا کے 100 ملکوں میں کرونا وائرس آنے کی وجہ کیا ہے؟ ایک وجہ تو بتا دیا
کہ غلط گوشت جو انسانیت کے بھی خلاف تھا اسے استعمال کیے. اور ایک وجہ کیا، ان ملکوں کی عورتیں جن کی بے حیائی حد سے زیادہ بڑھ گئی، انتہا درجے پر بڑھ گئی، جب اس زمین کے پیغمبر دو عالم، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے شرم اور حیا کے قانون کو انسانیت کے طریقے سے ان بے حیا عورتوں تک جب بات پہنچائی، عورت عورت ہے، یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، اللہ نے بڑی محبت کے ساتھ عورت کو پیدا کیا ہے، اس کے اندر سر سے لے کر پاؤں تک حسن کو داخل کر دیا ہے. اسی لیے سیدنا جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جبرائیل جاؤ عرش کے نیچے میری نعمتوں کو دیکھ کر آؤ. حضرت جبرائیل علیہ السلام جا کر دیکھ کر آئے، پوچھا اللہ تعالیٰ نے میری نعمتوں کو تم نے کیسے پایا؟ جبرائیل نے کہا کہ پروردگار بے مثال و لاجواب لا زوال. اچھا ان نعمتوں میں سب سے زیادہ تمہیں کون سی نعمتیں پسند آئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوال پر جبرائیل نے عرض کیا دو نعمتیں بڑی مجھے پسند آئی، ایک طاقت ایک حسن. ایک طاقت ایک حسن. پھر جبرائیل خود آگے بڑھ کر اللہ سے سوال کرتے ہیں کہ اے اللہ یہ طاقت آپ کسے دیں گے، یہ حسن آپ کسے دیں گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جبرائیل میں ایک مخلوق پیدا کرنے والا ہوں جس کا نام انسان ہوگا اور اس کی دو قسمیں بنانے والا ہوں، ایک کا نام مرد ہوگا ایک کا نام عورت ہوگا. مردوں کو میں طاقت دوں گا، عورتوں کو حسن دوں گا. اسی لیے مرد عورتوں کے مقابلے میں مردوں کے اندر ذرا طاقت ذرا کیا زیادہ طاقت رہتی ہے، لیکن اس زمانے میں ذرا غور کر کر دیکھیں تو مردوں سے زیادہ عورتوں کے اندر طاقت ہے. مرد کے اندر اللہ تعالیٰ نے طاقت عطا فرمایا، عورت سے زیادہ بوجھ اٹھاتی ہے اٹھاتا ہے، عورت سے زیادہ کام کرتا ہے. طاقت کو اللہ تعالیٰ نے مرد کے اندر عطا کیا، حسن کو اللہ تعالیٰ عورت کے اندر عطا کیا. اللہ تعالیٰ نے مرد کو کہا تو طاقت کو دکھا، عورت کو کہا کہ تو حسن کو چھپا. مرد کو کہا کہ تو طاقت کو دکھا، عورت کو کہا کہ تو حسن کو چھپا. عورت سراپا حسن ہے، اور عورت کے اندر حسن عطا کر کے اس کے حسن کی حفاظت کے لیے اللہ نے پردے جیسی نعمت عطا کر دی. کیا کر دی؟ پردے جیسی دولت نعمت عطا کر دی. عورت کا حسن، بعض علماء نے فرمایا عورت کا حسن بہت ناقص ہوتا ہے، عورت کا حسن ناقص ہوتا ہے، لیکن جب وہ پردہ استعمال کرتی ہے اس کا حسن کامل ہو جاتا ہے. عورت کے لیے پردہ، پردے کے لیے عورت، یہ دونوں چیزیں ہیں نا لازم ملزوم. سورج ہو تو اجالا ہوگا، اجالا ہے تو سورج، یہ دونوں کو لازم و ملزوم کہتے ہیں. عورت ہو تو پردہ، پردہ ہو تو عورت، عورت ہو پردہ نہیں، پردہ ہو عورت نہیں، یہ ہو نہیں سکتا. اسی لیے کسی شاعر نے عورت اور پردے کو ملا کر بڑی اچھی بات کہی ہے، ہے گل کے لیے رنگت، رنگت کے لیے پردہ، ہے گل کے لیے رنگت، رنگت کے لیے پردہ، سیرت کے لیے صورت، صورت کے لیے پردہ، ہے گل کے لیے رنگت، رنگت کے لیے پردہ، سیرت کے لیے صورت،
صورت کے لیے پردہ کیا خوب بنایا ہے ستار حقیقی نے، کیا خوب بنایا ہے ستار حقیقی نے، پردے کے لیے عورت، عورت کے لیے پردہ۔ اللہ کیا خوب نظام بنایا ہے، عورت کے لیے پردہ، پردے کے لیے عورت۔ عورت ایک نعمت ہے۔ میرے شیخ سے کسی کالج کی ایک اسٹوڈنٹ، میرے شیخ قطب عالم کے بڑے بڑے پروگرام یونیورسٹیوں میں بھی ہوتے ہیں، باہر بہت دورہ ہوتا ہے شیخ کا، ایک کالج کی یونیورسٹی میں حضرت پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی مجددی دامت برکاتہ کا پروگرام ہوا، ایک جوان لڑکی کھڑے ہو کر بڑی جرأت کے ساتھ حضرت سے پوچھنے لگی کہ حضرت، آپ کا اسلام مرد اور عورتوں کے درمیان میں امتیاز کرتا ہے، امتیاز، مردوں کو تو آزاد کر دیا، عورتوں کو قید کر کے رکھ دیا، چھپا کر کے رکھ دیا، یہ ظلم نہیں ہے؟ کسی کو بچا کر رکھنا ظلم نہیں ہے؟ بچے کو باہر جانے دیتے نہیں اماں، اسے محبت بولتے ظلم بولتے؟ ارے بولو رے با، محبت جانا کرو، بیٹھے بیٹھے، محبت کی ظلم؟ محبت۔ حضرت نے اس کے عقل کے مطابق اسے سمجھایا، بیٹی کیا تم نے کبھی تمہارے گھر کے دروازوں کے پاس سونے چاندی کو غفلت کے ساتھ رکھتے ہوئے دیکھا؟ نہیں۔ پھر گھر کے آنگن یا باہر غفلت کے ساتھ کن چیزوں کو رکھتے ہیں؟ لوہا، تانبا، پیتل، پلاسٹک۔ پھر سونا کہاں رکھتے ہیں بیٹی تمہارے ممی؟ تو اس نے کہا کہ حضرت، ہمارے ممی سونا گھر کے اندر، پھر اندر، پھر اندر، پھر اندر رکھتے ہیں۔ چار اندر کا ذکر کیا، پہلے اندر سے گھر، دوسرے اندر سے بیڈ روم، تیسرے اندر سے الماری، چوتھے اندر سے الماری کے اندر کا بھی اندر۔ آج کل تو عورتیں ایسا چھپا کر رکھتے ہیں زیور، باہر کے چورا کو کیا ملے، اندر کے چورا کو نہیں ملے۔ کچھ چورا اندر کے بھی ہے نا، معاف فرمائے، میں کسی کو نہیں کہہ رہا ہوں، ایک جنرل بات۔ یہ گھر میں سونا چوری ہو گیا، پولیس کے پاس گئے، پولیس لاکھ تلاش کری نہیں ملی، آخر پولیس پولیس ہوتی ہے نا، اللہ تعالیٰ نگاہوں میں عجیب فراست پتا کرتے ہیں، کون بھی چور نہیں محلے میں، آیا بھی کون بھی نہیں، دروازہ بھی کوئی توڑا نہیں، خفل بھی کوئی توڑا نہیں، اور کیا بھی نہیں، لیکن مال کیسے گیا؟ کوئی بھوت پری آ کر اٹھایا کیا؟ بھوت پری تو اٹھاتے نہیں۔ آخر پولیس کو ڈاؤٹ آیا، گھر کے مرد ہی کو پکڑ کر ریپیئرنگ کری، آخر انہوں نے شوہر بولے، کیا کروں صاحب، ضرورت پر پوچھی تو دیتی ہیں، اس کا تو اٹھا لیا۔ کچھ اور باہر کے ہوتے ہیں، کچھ اور اندر کے ہوتے ہیں۔ اگر میری ماں اور بہنیں بھی اس یوٹیوب کے ذریعے سے میری بات سن رہی ہیں، تو کبھی کبھار اپنے شوہروں کو ضرورت میں مدد بھی کرو، ہمیشہ نہیں، کبھی کبھار۔ تمہارے لیے تمہارا شوہر بڑا ہے، تمہارا زیور بڑا نہیں، یہ کلی قاعدہ نہیں، بلکہ کچھ حالات میں تمہیں مر جاؤ میں دیتی ہوں، پھر ایسے شوہر کو بولنا میں مریا تو رونا نہیں۔ بولنے بولتی کون روتے ہی بولتا تم،
ضرورتوں میں ایک دوسرے کو مدد کرنا, اندر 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 یہاں رکھتے ہیں سونا. کیوں بیٹی اتنا اندر رکھتے ہو؟ نہیں انکل, استاد محترم, بات دراصل یہ ہے کہ سونے کے چور زیادہ ہوتے ہیں, لوہے پیتل تانبے کے چور زیادہ نہیں ہوتے. تو حضرت نے فرمایا کہ بیٹی, اللہ تعالیٰ نے مردوں کو پلاسٹک اور لوہا و تانبا و پیتل بنا کر گھر کے دروازوں پر محافظ بنا کر بٹھایا ہے, تو تم عورتوں کو سونا چاندی بنا کر بالکل اندر حفاظت کے لیے بٹھایا. عورت عورت ہے. آپ کو سن کر تعجب ہوگا, ایچ آئی وی اور ایڈس بھی شروع ہوا کسی مرد سے نہیں, عورت سے. یہ بیماری کی ابتدا عورت ہے. اس وقت میں اس بات پر جانا نہیں چاہتا, میں کچھ اور باتیں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ چائنا ہو کہ جاپان ہو, امریکہ ہو, دنیا کے اندر جتنے ممالک ہیں, ان تمام ممالک میں یہ کرونا وائرس کے اسباب میں سے ایک سبب کیا ہے؟ بے حیائی. جب مسلمان علماء, لیکچرر, اسکالرز اگر جھکا شرعی پگڑی پہن کر بات کرے تو شاید یہ اسلام کا سبق سمجھیں گے. کچھ اسلام کے اسکالرز پیان شٹ کوٹ بوٹ اور شوز پہن کر بھی زمانے کے سامنے شرم اور حیا کا پیغام دیا. انہی میں سے ایک ذاکر نائک صاحب بھی ہے نا. بات اگر کسی سے اچھی نکلی تو اچھی ہی بات ہے. ذاکر نائک صاحب نے بھی, احمد دیداد صاحب نے بھی اپنے لباس کو بدل کر زمانے کے سامنے شرم اور حیا کا پیغام دیا. مغربی ممالک ویسٹرن کلچر سے عورتوں کی طرف سے جواب کیا آیا؟ یہ کیا ہے اسلام عورتوں کو پردے میں پردے میں پردے میں؟ ہمارا جسم مرضی ہماری. عورتیں بولی کہ نہیں بولی؟ بے حیا عورتیں بولی کہ نہیں بولی؟ جسم ہمارا تو مرضی ہماری. ہمارے جسم کا ہم جتنا چاہے اس کا استعمال کر سکتے ہیں. جسم ہمارا مرضی ہماری. نہیں, اللہ سے ٹکر نہ لو. میں ساری دنیا کو کہنا چاہتا ہوں, میرے مسلمان بھائی اور بہنوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں, سبق پہلے تمہارے لیے ہے, بعد میں دنیا والوں کے لیے ہے, کہ جسم تمہارا ہے مانتے ہیں, لیکن حیا, عصمت ایک چیز بھی ہے نا. عورت ہو اتنی آزاد ہو جائے, اتنی آزاد ہو جائے, لا حول ولا قوت الا باللہ, لا حول ولا قوت الا باللہ. عورت اتنی برہنہ ہو جائے, اتنی برہنہ ہو جائے. اسلام نے کہا عورتوں کو, بھائی ذرا فل کپڑے پہنو, فل فلی لباس. ساری دنیا میں فلی لباس ڈریس کون دیا؟ اسلام دیا. گھر کے اندر رہے تو بھی عورتیں فل پہن کر رہنا, سمجھ میں آئی بات ہے؟ نماز پڑھے تو بھی فل. مردوں کا ٹکنا, معافی چاہتا ہوں, مردوں کا ٹکنا کھلا رہے گا, عورتوں کا ٹکنا کھلا نہیں رہے گا. عبادت میں بھی شرم کو داخل کر دیا اللہ تعالی. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا نا کہ مرد جب نماز کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے کیسے اٹھاتا ہے؟ ایسے کھول کر, یہ حصہ کھلا رہنا, یہ حصہ ہے نا, یہ ہاتھ کی کونی بھی, یہ پھسلی کی ہڈیاں کھلی رہنا, کھلی, اتنی بھی کھلی کھولو نہ تو بازو والے کی چھٹی پھٹ جانا. مزمل صاحب بولے, واہ کھلی رہنا ہوگا. کیا ہونا سوچتا ہے؟ چپ کے رکھتی کھلی. عورتیں جب نماز کے لیے, تکبیر کے لیے ہاتھ اٹھائیں گی,
ان ہاتھ کی کوہنیوں کو پسلیوں سے الگ نہ کرے, جمع کر رکھے. مرد ہاتھ تکبیر تحریمہ کے لیے اٹھائے گا تو کہاں تک کے لیے اٹھائے گا؟ کان کی لول کی تک اٹھائے گا. عورتیں کہاں تک اٹھائے گی؟ صرف سینے تک اٹھائے گی. مرد ہاتھ کہاں باندھے گا؟ یہاں باندھے گا. عورتیں ہاتھ کہاں باندھے گی؟ اپنے سینے پر ہاتھ باندھے گی. مرد قرات کرے گا, زور سے کرے گا. عورت قرات کرے گی, آہستہ کرے گی. مرد رکوع کرے گا, الٹے یل کی طرح پیٹ کی ہڈی اور ریت کی ہڈی کو, مین بون کو بالکل لیول رکھنا پڑے گا. لیکن عورتیں اتنا جھک کر رکوع نہیں کرے گی بلکہ تھوڑا جھک جائے گی, اللہ اس کے رکوع کو قبول کر لیں گے. عورتیں سجدے کو جائے گی, پہلے اطمینان سے بیٹھ کر بعد میں سجدے کو جائے گی. مرد سجدے کو جائے گا, پہلے گھٹنے رکھ کر ڈائریکٹ سجدے کو چلے جائے گا. مرد سجدہ کرے گا, اپنے پیچھے کے حصے کو اٹھا کر رکھے گا. عورتیں سجدہ کرے گی, اپنے پیچھے کے حصے کو بالکل بٹھا کر رکھے گی. عورتیں, مرد قاعدے میں بیٹھے گا, دایا پیر بچھا دے گا, سیدھے پیر کو ایسے کھڑا کر دے گا. عورتیں کیسے بیٹھے گی؟ دونوں پیروں کو ایک طرف کر کے اپنے پیچھے کے حصے کو زمین پر رکھ دے گی. سبحان اللہ. اور آگے چلو, اسلام ہے اسلام. مرد سلام کرے گا, یہ گال پیچھے والوں کو نظر آنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مکمل داہنے اور بائیں جانب اسے پھرنا پڑے گا, گال نظر آئے. صحابہ فرماتے ہیں, ہم نماز میں پہلی صف میں بیٹھنے کی اس لیے کوشش کرتے تھے کہ پہلی صف کی فضیلت جہاں ہے وہاں اپنی جگہ پر, دوسری اس لیے بیٹھتے تھے. نماز سے فارغ ہوتے ہی نبی جب سلام کرتا, ہم نماز سے فارغ ہوتے ہی پہلی نظر نبی پر پڑتی. سلام کرتے وقت ہم نبی کے چہرے کو دیکھ لیتے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لیکن عورتیں سلام کیسے کرے گی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مکمل اپنا چہرہ نہیں پھرائے گی. جو رب عورتوں کو عبادت میں پردہ دے رہا ہے وہ دنیا کے معاملات میں پردہ نہیں دے گا, نہیں دے گا. دنیا کے معاملات میں پردہ, سبحان اللہ العظیم. مغربی ممالک کی عورتوں نے کہا, جسم ہمارا مرضی ہماری, جسم ہمارا مرضی ہماری. چھوٹے چھوٹے کپڑے, مودی انکل موٹے انکل, اللہ کا فضل ذرا پیچھے جا رہی, پیچھے جا رہی. جنگ کے میدان میں کاغذی افراد سے کیا ہوتا ہے, جنگ کے میدان میں کاغذی افراد سے کیا ہوتا ہے, حوصلہ لڑتا ہے تعداد سے کیا ہوتا ہے. کل راجیہ سبھا میں موٹے انکل کی پوری گیاز نکل گئی, کاغذ کی ضرورت ہی نہیں. پھر اڑھائی مہینے پہلے کئی کو بولے, انکل یہ بات پہلے بول ڈالتے تھے, ہمارا ملک اتنا پریشان ہوتا تھا کیا؟ ہاں, ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. کون کہتا ہے تم کو پیچھے ہٹنے کے لیے؟ تم ہٹو گے نہیں, ہم کو بھی معلوم ہے, لیکن ملک ہٹانا اچھا جانتا ہے. اب مودی انکل اور موٹے انکل کے یہ بھی سی ڈی میں ڈی نہیں ہے, نہیں ہے ڈی, یہ بی سی ای.
نوڈی کل بولے نا موٹے انکل ڈی نہیں ہوگا ذرا اتر رہی انشاءاللہ تعالی سما انشاءاللہ ملک کا کوئی آدمی ملک اور ملک کے سمیدان کے خلاف میدان میں اتر کر کبھی کامیاب نہیں ہوگا. اے ہندوستان کے میرے بھائیوں اور بہنوں, خاص طور پر مسلمان میرے بھائیوں, حضرت علی کا وہ جملہ اپنے ذہن میں بٹھا کر جانا. سیدنا حضرت علی نے فرمایا, ایک دن میں کامیابی نہیں ملتی. لفظ دیکھو کیا ہے, ایک دن میں کامیابی نہیں ملتی لیکن ایک دن تو ضرور ملتی ہے. ایک دن میں کامیابی نہیں ملتی, ایک دن تو ضرور ملتی ہے. پہلے احتجاج میں کامیابی نہیں ملی, دوسرے احتجاج میں کامیابی نہیں ملی. جب موٹے انکل کو, مودی انکل کو پتا چل گیا کہ اب ہم کو بدلے بغیر ملک کے تیور بدلتے نظر نہیں آتے, تو کل کے راجیہ سبھا میں ان کو اپنا منہ بند جو تھا نا وہ کھولنا پڑا, اور کہنے پر ملک نے مجبور کر دیا. میں یہ نہیں کہتا میرے دوستو میرے ملک کے حالات کو میں اور بگاڑنا نہیں چاہتا, میں یہ نہیں کہتا, مسلمانوں نے مجبور کیا ہے, احتجاج نے مجبور کیا ہے, جلسوں نے مجبور کیا ہے, شاہین باغ نے مجبور کیا ہے, بلال باغ نے مجبور کیا ہے, یہ سب کہاں ہے, ملک میں ہے. تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ انکل اور موٹے انکل کو اپنے پلان اور ارادے اور اپنے بل اور اپنے منصوبے بدلنے کے لیے ملک نے مجبور کیا, ملک نے مجبور کیا ہے. یہ جو بات پہلے بولتے تھے این پی آر کو اٹھاتے نہیں, تو گئے جمعہ بولیا میں ہمارے بھی مسلمانوں میں ذرا دیڑھ بے خوفائی عادت بھی رہتے تو میں ادھر ڈالتا تھا, کیونکہ تو آدھا ہے سو ان کے پاس, پورا ہے سو ہمارے پاس, آدھا دماغ آپا کے پاس, پورا دماغ بھیا کے پاس. اب یہ جو بے خوفا ہی دیکھو, انہوں ڈیڑھ ون اینڈ ہاف, وہ کہیں کو ہوگا کاغذ دکھانا نہیں سر, کتنا بولتی اتنا سن رہے با تو, کیا حضرت مولانا ابو الکلام آزاد کا پوترا کیا تجھے, دشمنوں کے مکر و فریب کو سمجھنے کی طاقت نہیں ہے تیرے پاس, اب تجھے ایک ہی کام کرنا پڑے گا, کیا, اس ملک کے وہ علماء جو ملک کی فکر کرتے ہوئے اپنا سب کچھ قربان کر چکے ہیں ان کا دامن پکڑنا پڑے گا, اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے. بس جو بڑے بولے وہ دکھاؤ, بولے تو دکھاؤ, نکو بولے تو نکو ہوگا, اتنی سی بات, وہ کہیں کو حضرت سن لے, اس کا جواب بھی سن لے, اس لیے کہ تجھے ٹینشن میں رکھنا نہیں چاہتے ہم لوگ, کئی کو این پی آر میں تجھے کیا بھی پیپر دکھاؤنے کو بولے, اس لیے کہ موٹے انکل بولے نہیں, آدھار کارڈ کا کوئی اعتبار نہیں ہے بول کر, آئیڈینٹی کارڈ کا کوئی اعتبار نہیں ہے بول کر, پاسپورٹ کا کوئی اعتبار نہیں ہے بول کر, راشن کارڈ کا کوئی اعتبار نہیں ہے بول کر بولے, انہوں جو بولے ہمارے پاس رہنے والے کاغذات کا کوئی اعتبار نہیں ہے, جس چیز کا اعتبار نہیں ہے اس چیز کو دکھانے کی ضرورت کیا, یہ ہے جواب. اگر انہوں بولتے آدھار کارڈ کا یہ اعتبار ہے تو آدھار کارڈ دکھاتے, آئیڈینٹی کارڈ کا یہ اعتبار ہے آئیڈینٹی کارڈ دکھاتے, ریشن کارڈ کا یہ اعتبار ہے ریشن کارڈ دکھاتے, پاسپورٹ کا یہ اعتبار ہے تو پاسپورٹ دکھا دیتے, کسی کا اعتبار نہیں ہے. جب ہمارے پاس رہنے والے کاغذات کو تم قبول نہیں کرتے پھر دیکھتے کیوں صاحب, جب ہمارے گھر کی بچی تم نے پسند نہیں نا دوسرے گھر کو جاؤ, ہمارے گھر کی بچی پسند بھی نہیں پھر بھی ذرا دکھاؤ, پسند نہیں نا صاحب تم نا, ہمارے گھر کی بچی پسند نہیں نا, کالی ہے کہ گوری ہے کہ موٹی ہے کہ دبلی ہے کہ, پسند نہیں,
چھوڑ ڈالو, دوسرے گھر میں جا کر $30 کی چائے پیو, چائے والے کی چائے پیو. ہمارے گھر کی بچی پسند بھی نہیں, ذرا دکھا ڈالو, یہ کوئی مانا ہے؟ جب ہمارا آدھار کارڈ تمہارے پاس کوئی حیثیت نہیں رکھتا, جس کو ہم نے کیوں میں کھڑ کر حاصل کیا, ہمارا راشن کارڈ کوئی حیثیت نہیں رکھتا, جس کو ہم نے کیوں میں کھڑ کر لیا, جو پاسپورٹ ہمارا حیثیت نہیں رکھتا, جس پاسپورٹ کی بنیاد پر سعودی عرب, جس کا کلمہ میرا کلمہ ایک ہو کر بھی صرف میرے پاسپورٹ کی وجہ سے مجھے ملک میں رکھنے نہیں دیتا, وقت آنے پر سعودی کی پولیس آ کر, حکومت آ کر پکڑ کر مجھے میرے ملک کے حوالے کرتی ہے, اس پاسپورٹ کا تمہارے پاس اعتبار نہیں ہے. وہ ووٹر آئی ڈی, وہ ووٹر کارڈ جس کو دکھا کر اس ملک کے بہت سارے بھولے بھالے لوگوں نے ووٹ تم کو دے کر تم کو وہاں پر بٹھایا ہے, اس ووٹر کارڈ کی کوئی قیمت تمہارے پاس نہیں ہے, تو پھر وہ کاغذات تم پوچھتے کیوں ہو؟ دیکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ اب جب معلوم ہو گیا موٹے انکل کو ہمارے ککر میں ملک کے حوصلے مند ہندو مسلمان سکھ بھائیوں کی دال نہیں گر رہی ہے, تو کل راجیہ سبھا میں دم سے میں بھی دیکھا کلپ, دم چڑھ رہا ہے, جو دم چڑھے گا وہ دم اترے گا بھی انکل, اب بولے کہ این پی آر نہیں چلے گا, این پی آر میں ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ دو جنے کی اس کی بڑی عجیب و غریب, کوئی کاغذ دکھانے کی ضرورت نہیں. تو میں کیا بولتے ہمیں دکھاتے نہیں بول کر بول ڈالے, تمہیں دکھاؤ لوگ بول کر کیا بول رہی, گریا تو بھی گریا, مچھی کو مٹی لگنا نہیں کہتے, کیرا پہلوان گریا کہتے, یہ بھی میری ٹیکنیک کیا کہتے, کیرا پہلوان گریا کہتے ہو, یہ بھی میری ٹیکنیک کیا کہتے. این پی آر میں کوئی پیپر دکھانے کی ضرورت نہیں ہے, تمہیں اب بولے ہمیں پہلے بولا لے, دکھاتے نہیں بول کر. اب تمہاری انگلش میں ڈی کینسل, ڈی نہیں ہوگا, وقت آئے گا این آر سی کا بھی یہی حال ہوگا, سی ڈبل اے کا بھی یہی حال ہوگا, وقت آئے گا این آر سی کا بھی یہی حال ہوگا, سی ڈبل اے کا بھی یہی حال ہوگا. اس لیے میرے دوستوں یہ ملک ہم سب کا ہے. خاموشیوں کو ظلم کی تاثیر مت سمجھ, خاموشیوں کو ظلم کی تاثیر مت سمجھ, تو میرے صبر کو میری زنجیر مت سمجھ, ایک میں ہی نہیں فقط میرا خدا بھی ہے, بھارت کو اپنے باپ کی جاگیر مت سمجھ. موٹے انکل یہ ملک نہ تمہارا نہ تمہارے باپ کا, رب کعبہ کی قسم یہ ملک ہم سب کا ہے, یہ ملک ہم سب کا ہے, یہ ملک مسلمانوں کا ہے, یہ ملک ہندوؤں کا ہے, یہ ملک سکھوں کا ہے, یہ ملک دلیتوں کا ہے, یہ ملک لنگایتوں کا ہے, یہ ملک نہ بی جے پی کا ہے, نہ کانگریس کا ہے, نہ جنتا دل کا ہے, یہ سب پارٹیاں آتی جاتی چلے جاتی, یہ ملک کسی پارٹی کا نہیں, یہ ملک دھرموں کا ہے. اس ملک سے کسی بھی کسی دھرم کے آدمی کو الگ نہیں کر سکتے. اللہ کا ایک عذاب آ چکا ہے, بچ جاؤ. میں ایک راز اسی زمن میں بول دینا چاہتا ہوں, کرونا وائرس سے اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ہمارے ملک میں اتنا کیا بھی پاور کے ساتھ آیا نہیں کرونا وائرس, 130 کروڑ ہندوستانیوں کے بیچ میں بڑی تحقیق کے بعد کرونا وائرس صرف 40 یا 45 لوگوں کو اٹیک ہوا ہے, جس میں ایک یا دو مرے ہی, اسے اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. رنگ ٹون میں بھی آ رہا ہے کرونا وائرس, کرے تو کھانستا. یہ کیا معلوم, کیا معلوم, اللہ ہمارے
علماء کو جزائے خیر عطا فرمائے. این آر سی سی ڈبل اے این پی آر سے ہمارے ذہنوں کو ہٹانے کا یہ پلان ہے. این آر سی سی ڈبل اے کے پیچھے اس وقت ملک کے جذبات ٹھنڈے نظر آ رہے ہیں. میرے دوست دلی کو گئے تو انہوں نے بھی کہا کہ حضرت شاہین باغ کی ماں اور بہنوں میں بھی کچھ کمی نظر آ رہی ہے. این آر سی سی ڈبل اے جب تک کینسل نہیں ہوگا, اے ہندوستان کے ہندو مسلمان سکھ عیسائیوں اور خاص طور پر مسلمان میرے بھائیوں, ہم اور آپ نے ان جذبوں کو لے کر میدان میں اترا ہے. این آر سی کے بل کی بری نیتوں کو سب سے پہلے ہم نے پہچانا ہے اور این پی آر کی بری نیتوں کو ہم نے پہچانا ہے. سی ڈبل اے کے کالے قانون کو ہم نے پہلے پہچانا ہے. کرونا وائرس کے اس سازش کے تحت میں این آر سی سی ڈبل اے اور این پی آر کے خلاف اس ملک کے خاص طور پر مسلمانوں کے جذبات ٹھنڈے ہونا نہیں ہے. کرونا وائرس بھیجنے والا اللہ ہے, انشاءاللہ تعالی وہ بلا لے گا ہماری دعاؤں سے. لیکن این آر سی کا پلان, این پی آر کا پلان, سی ڈبل اے کا پلان اس ملک کی ظالم حکومت نے کیا ہے. جو چیز خدا نے بھیجا وہ خدا لے لے گا, اور جس چیز کو انسان نے بھیجا اس کا دفاع مجھے اور آپ کو کرنا. میری آواز جہاں تک جا رہی ہے میں وہاں تک اس آواز کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ یہ کرونا وائرس جو آ کر 40 آدمیوں کو اٹیک نہیں کیا, اسکولوں کو بند کر دیا, اسکول پورے بند, کیا وہ کرونا وائرس دکانیں بند نہیں, اسمبلی بند نہیں, کارپوریشن بند نہیں, شادیاں بند نہیں, برتھ ڈے بند نہیں, فنکشن بند نہیں, فلمیں بند نہیں, انٹرنیٹ بند نہیں, یوٹیوب بند نہیں, واٹس ایپ بند نہیں, فیس بک بند نہیں, ٹک ٹاک بند نہیں, اسکول بند. یہ بچوں کی دعا لگ جائیں گی کرونا وائرس کو. یہ بچے معصوم ہیں, کچھ نہیں ہے بچے. اچانک چھٹی, اسکول نہیں, ٹیوشن نہیں. اب یہ بچوں کو کیا بھی نہیں معلوم, واٹ کرونا وائرس. انہوں سمجھے ٹرمپ آپ کو گہنا, ویسے کون سے تمہیں ٹرمپ رہیں گے انہوں, جس کی وجہ سے اسکول بند ہے, وہ بھی کب, انلمیٹڈ. پھر میسج اور کال آئے تک ان کے اسکول کھلنے والے نہیں ہے, اور ان کو ایک بشارت بھی مل چکی ہے ان بچوں کو, تمہیں امتحان میں لکھو گی نکو لکھو, چھٹویں کلاس تک آٹومیٹک آپ کو حکومت پاس کر دے گی. کیا مودی انکل کا ایگزام یہ ہے؟ مودی انکل کا ایگزام یہ ہے؟ کبھی یہ بچے دعا کریں گے, کیونکہ ہمارے مدرسوں میں کتاب پڑھاتے ہیں حکایات لطیف فارسی کی کتاب, حضرت امام صاحب جانتے ہوں گے, ہم حضرت شاہ عبداللہ صاحب اور حضرت مولانا امتیاز صاحب رشادی دامت برکاتہ ان سے میں نے یہ کتاب پڑھی بڑے اچھے طریقے سے, فارسی کی کتاب. ایک گاؤں میں بارش نہیں ہوئی کہتے تو گاؤں والے سب بارش کی دعا کرنے کے واسطے میدان کو گئے. بارش کی دعا کرنے کے لیے قانون کیا بچوں کو بھی لے کو جانا, کہ کہتا بچوں کی دعا سے اللہ کو رحم آ کو بارش دے ڈالتے. ایک مسخرہ ظریف آدمی دیکھا, پورے گاؤں والے مل کر جا رہی ہیں, بکریاں کو بیلاں کو بچوں کو بلانے کو جا رہی ہیں, عید بھی نہیں نہ کہیں کو جا رہی ہیں, کہاں جا رہی ہیں. ایک آدمی کو پوچھے امام صاحب کو کہاں جا رہی ہیں, بارش نہیں پڑ رہی ہے دعا کرنے. اچھا دعا کرے تو تمہیں کرنا, یہ بچوں کو کہیں نہیں, بچوں کی دعا قبول ہوتی. تو انہوں نے ظریف مسخرہ بولیا, کہتے ہیں بچوں کی دعا اگر قبول ہو جاتی دنیا میں ایک حضرت بھی زندہ رہتا. بچے بچے تو مارے تو بیوار سے بڈھا مرتا نہیں نا, سمجھ گئی بہت ہے. اب یہ بچوں کی دعا کرونا وائرس کو لگ گئی تو دعا بد دعا نہیں. اللہ, امریکہ میں صحیح واقعی آئی, امریکہ میں بہت بڑے آفیسر ہے نا, ایک کانوٹ کو جا کر پوچھے کہتے تم اگر ملک کے صدر بنے تو کیا کرو گے, تم ملک کے صدر بنو تو کیا کرو گے.
تم ملک کے صدر بنو تو کیا کرو گے؟ ایک بولا کیا بنا تم، کیا بنا تو کیا بنا، ایک بچہ بولا اگر میں ملک امریکہ کا صدر بن گیا تو میں صرف سنڈے کو ایک ایک اسکول رکھتا ہوں، پھر منڈے سے لے کر سیٹرڈے تک چھٹی رکھتا ہوں، کیونکہ تو چھٹی کا دل زیادہ تھا نا. ویسے یہ بچوں کو معلوم نہیں چھٹی کہیں کو، کہیں کو بات چھٹی، کرونا وائرس کا کون با کرونا وائرس. اب یہ بچے بھی اندر اندر کہتے ہیں اللہ آیا سو کرونا وائرس ہمارے ملک سے جانا چاہیے، آیا سو کرونا وائرس ہمارے ملک سے جانا چاہیے کی چھٹی. اللہ اکبر، کرونا وائرس سے بچنے کے لیے کرنا کیا، کر رہے ہیں کیا؟ وقت زیادہ ہو گیا، میں اور زیادہ بٹھانا نہیں چاہتا. ان تمام باتوں کو یاد رکھو انشاءاللہ، ثم انشاءاللہ اسی پردے اور کرونا وائرس اور حالات حاضرہ این پی آر سی ڈبل ای اور این آر سی کے بارے میں آئندہ جمعہ آپ حضرات کی خدمت میں تفصیل سے باتیں عرض کروں گا. دعا کیجیے. اللہم صل علی سیدنا